अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप वीज़ा स्टम्प के लिए कैसे अपॉइंटमेंट लेंगे। तो अगर आपने मेरी पहली वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने बताया था कि फ़ैमिली विज़िट वीज़ा कैसे अप्लाई किया जाता है और चैम्बर प्रोसेस भी डिस्कस किया था। तो अगर आपने अभी तक फ़ैमिली वीज़ा अप्लाई नहीं किया तो आप वो वीडियो देख सकते हैं और पहले फ़ैमिली वीज़ा अप्लाई करेंगे और चैम्बर होने के बाद वीज़ा इशू हो जाएगा। अगर आपके पास वीज़ा अप्रूवल लेटर आ गया है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीज़ा स्टम्प के लिए जिस ऑफ़िस में जाते हैं इसे तशहीर ऑफ़िस कहते हैं। इस ऑफ़िस को पहले इत्माद ऑफ़िस भी कहा जाता था। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ एड्रेस लिखेंगे तशहीर। तशहीर की वेबसाइट ओपन करेंगे। यहाँ लिखेंगे पाकिस्तान इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे। यहाँ आप देखें कि इस तरह का एक इंटरफेस ओपन हो गया है। तो आपने यहाँ देखना है हाउ टू अप्लाई। तो फर्स्ट ऑप्शन देखें वीज़ा इंफॉर्मेशन एंड गाइडलाइन। तो जो आपने वीज़ा अप्लाई करना है उसकी आप टोटल इंफॉर्मेशन यहाँ से ले सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ फैमिली विज़िट वीज़ा मल्टीपल एंट्री 1 ईयर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, तो मैं इसकी डिटेल चेक करूँगा। तो ये पूरी डिटेल मेंशन की हुई है। यहाँ वीज़ा इंफॉर्मेशन और कंप्लीट गाइडलाइन मेंशन की हुई है। उसके बाद आप स्टेप फॉर एप्लीकेशन भी देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड, जो वीज़ा स्टम्पिंग के लिए डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे वो यहाँ सारे मेंशन किए हुए हैं। तो ये इत्माद तशहीर ऑफिस जाने से पहले आप ये डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाएंगे वीज़ा स्टम्प करवाने के लिए। प्रोसेसिंग टाइम, पासपोर्ट कलेक्शन, डॉक्यूमेंट फॉर्म, सिक्योरिटी रेगुलेशन, ये हर चीज़ यहाँ मेंशन की हुई है। तो यहाँ से आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो चले वापस होम पेज पे चलते हैं। यहाँ आपने स्केड्यूल एंड अपॉइंटमेंट पे टिक करना है। सिलेक्ट नेशनलिटी पाकिस्तान। वीज़ा टाइप, जो वीज़ा आपको रिक्वायर्ड है वो यहाँ मेंशन करेंगे। मैं यहाँ मेंशन कर रहा हूँ फैमिली विजिट वीज़ा मल्टीपल एंट्री 1 ईयर। आई एम नॉट अ रिपोर्ट। यहाँ देखें ये 6 सिटी हैं पाकिस्तान में जहाँ से आप वीज़ा स्टम्पिंग का प्रोसेस करवा सकते हैं। तो नॉर्मल और लाउंज की फ़ीस थोड़ी ज़्यादा होती है और नॉर्मल जो फ़ीस है वो सेम एज़ इट इज़ जो मेंशन की होती है वही होती है। तो आपने इसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और इसको क्लिक करके कंटिन्यू करेंगे। टर्म एंड कंडीशन आप रीड भी कर सकते हैं। उसके बाद टिक करके एक्सेप्ट करेंगे। यहाँ आप देखें आपने ईमेल आईडी लिखनी है जिस पे आपको ओटीपी रिसीव होगा। ईमेल आईडी लिखेंगे। उसके बाद एप्लीकेंट पासपोर्ट नंबर, एप्लीकेंट का पासपोर्ट नंबर लिखेंगे। उसके बाद कंटेक्ट नंबर लिखेंगे। तो कंटेक्ट नंबर पाकिस्तान का 92 से स्टार्ट करेंगे, 92। इस कंटेक्ट नंबर पे आपको ओटीपी मिलेगा। कंटिन्यू करेंगे। तो आपके मोबाइल पे ओटीपी जाएगा। कई दोस्तों को ओटीपी नहीं मिलता, तो इसके लिए आपने कोशिश करनी है कि आप गूगल क्रोम से लॉगिन करें तो आपको ओटीपी मिल जाएगा। अगर गूगल क्रोम से भी नहीं मिल रहा तो आप दूसरा ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ ओटीपी लिखेंगे। और वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ देखें आप वीज़ा टाइप, तो वीज़ा टाइप जो हमने सेलेक्ट किया था वो आप रीचेक भी कर सकते हैं। और उसके बाद योर वीज़ा एप्लीकेशन इज़ फॉर इंडिविजुअल और फैमिली, तो मैं इंडिविजुअल टिक करूँगा। अगर आपकी फैमिली है तो फैमिली के लिए भी टिक कर सकते हैं।
نیکسٹ کریں گے. انویٹیشن پری اپروول فارم. یہاں آپ کی جو ویزا اپلیکیشن اپروو ہوئی ہے اس کی ٹاپ والی سائڈ میں پری اپروول نمبر لکھا ہوگا، وہ یہاں مینشن کریں گے اور اسپانسر کا آئی ڈی مینشن کریں گے. اور نیکسٹ کریں گے. ایپلیکینٹ 1 فرسٹ نیم. فیملی نیم. آپ نے یہاں دیکھنا ہے کہ جہاں ریڈ یہ اسٹار بنا ہوا ہے یہ امپورٹنٹ ہے، یہ آپ نے باکس فل کرنے ہیں، دوسرے آپ چھوڑ بھی سکتے ہیں. تو جینڈر سلیکٹ کریں گے. میرٹل سٹیٹس. نیشنلٹی آٹومیٹکلی آ گئی ہے. ریلیجن دیکھیں گے. آکوپیشن. تو اکارڈنگ ٹو یور ایپلیکینٹ آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو میں یہاں اسٹوڈنٹ مینشن کروں گا. کوالیفیکیشن اسکول. کنٹیکٹ نمبر بھی آٹومیٹکلی جو ہم نے شروع میں مینشن کیا تھا وہ آ گیا ہے. ای میل آئی ڈی بھی. اور سعودی مشن ان. تو یہاں آپ دیکھیے کہ پاکستان میں 2 جگہ سے ویزا اسٹمپ 2 ایمبیسی ہیں، کراچی میں اور اسلام آباد میں سعودی ایمبیسی ہے جہاں سے یہ ویزا اسٹمپ ہوتا ہے. تو آپ کو جو سوٹ کر رہی ہے اس کی اکارڈنگلی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. تو میں یہاں اسلام آباد سلیکٹ کر رہا ہوں. پورٹ آف انٹری. تو سعودیہ میں جس سٹی میں آپ کی فیملی آئے گی وہ سٹی سلیکٹ کریں گے. ٹرانسپورٹ موڈ بائی ایئر. نمبر آف انٹری. تو میں نے اپلائی کیا ہے ملٹیپل ویلڈ فار 365 ڈیز. یہاں آپ ایڈریس لکھیں گے. سٹی مینشن کریں گے. یہاں آپ پاسپورٹ کے اکارڈنگلی انفارمیشن مینشن کریں گے. پاسپورٹ نمبر. ری ٹائپ پاسپورٹ نمبر. پاسپورٹ ٹائپ نارمل. پلیس آف ایشو لاہور. ڈیٹ آف ایشو. پاسپورٹ کی جو ڈیٹ آف ایشو ہوگی وہ مینشن کریں گے. اور پاسپورٹ ایکسپائری ڈیٹ. پلیس آف برتھ اور ڈیٹ آف برتھ. تو ڈیٹ آف برتھ اکارڈنگ ٹو پاسپورٹ وہ مینشن کریں گے. اس کے بعد دیکھیں نیچے ڈو یو ہیو عربک پاسپورٹ. تو نو پہ سلیکٹ کریں گے اور نیکسٹ کر دیں گے. یہاں دیکھیں بک اپائنٹمنٹ نارمل فیس 34,856 اور لاؤنج فیس 47,467. تو لاؤنج کی فیس زیادہ ہوتی ہے نارمل فیس کے. تو یہاں آپ دیکھیں گے جو بھی سٹی آپ کے پاس ہے آپ کو سوٹ کر رہا ہے اسے سلیکٹ کریں گے ویزا اسٹمپنگ کے لیے. تو یہ جہاں کراس لگا ہوا ہے تو یہ ڈیٹ جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. تو ہم فار ایگزامپل کوئٹہ لاؤنج سلیکٹ کریں گے. یہاں نوٹیفیکیشن سلیکشن آف اپائنٹمنٹ کیٹیگری نارمل اور لاؤنج ڈز ناٹ امپیکٹ دی ویزا پروسیسنگ ٹائم. تو یہ یہاں بتا رہا ہے کہ نارمل اور لاؤنج جو بھی آپ سلیکٹ کریں گے وہ ویزا پروسیسنگ ٹائم کو امپیکٹ نہیں کرے گا. مین کہ آپ جو بھی نارمل یا لاؤنج سلیکٹ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ویزا جو پروسیس ہے وہ سیم ہی رہے گا. اگر ایک ویک میں ویزا سٹمپ ہو کے آ رہا ہے نارمل میں تو لاؤنج میں بھی سیم رہے گا. صرف آپ کو جو انٹرٹین کیا جائے گا وہ تھوڑا ڈیفرنٹلی اچھے طریقے سے لاؤنج میں سپریٹلی انٹرٹین کیا جائے گا. نارمل میں نارمل طریقے سے آپ کا پروسیس کیا جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ کریں گے. یہاں دیکھیں چوز ٹائم سلاٹ.
تو کوئٹہ سینٹر 10 مئی کو یہ آپ کے پاس ٹائم سلاٹ اویلیبل ہے، وہ سوٹیبل ٹائم جو آپ کو لگ رہا ہے اس کے اکارڈنگلی سلیکٹ کریں اور نیکسٹ کریں۔ ریویو سمری، تو کنفرم اینڈ بک کرنے سے پہلے آپ اپنی اپلیکیشن ڈیٹیل جو ہے وہ ری چیک کر سکتے ہیں کمپلیٹ یہاں سے، اور ٹائم جو آپ کو سوٹ کر رہا ہے وہ اس کے اکارڈنگلی دیکھیں گے اور کنفرم اینڈ بک کریں گے۔ یہاں دیکھیں یور اپوائنٹمنٹ ہیز بین کریٹڈ سکسیزفلی، تو آپ کی اپوائنٹمنٹ ہو چکی ہے۔ یہ اپوائنٹمنٹ لیٹر ہے، یہ آپ نے ویزا اسٹمپنگ کروانے کے لیے جب آفس میں جائیں گے تو اسے آپ نے پرنٹ کر کے ساتھ میں لے کے جانا ہے۔ آپ تاشیر آفس میں وداؤٹ اپوائنٹمنٹ لیٹر بھی جا سکتے ہیں، لیکن اس کے چارجز زیادہ ہوتے ہیں، وہ ایکسٹرا آپ کو پے کرنے پڑیں گے، تو اس لیے بیٹر یہ ہے کہ آپ اپنی اپوائنٹمنٹ لے کے اس کے بعد آپ وزٹ کریں، اور تو اس طرح آپ ویزا اسٹمپنگ کے لیے اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔